آپ لوگوں سے گزارش ہے جلد سے جلد آؤٹ گیٹ کی جانب تشریف لے جائیں. خواتین و حضرات توجہ فرمائیں, مزار قائد بند ہو گیا ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے جلد سے جلد آؤٹ گیٹ کی جانب تشریف لے جائیں. خواتین و حضرات توجہ فرمائیں, مزار قائد بند ہو گیا ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے جلد سے جلد آؤٹ گیٹ کی جانب تشریف لے جائیں. آپ لوگوں سے گزارش ہے جلد سے جلد آؤٹ گیٹ کی جانب تشریف لے جائیں. خواتین حضرات توجہ فرمائیں, हाँ जी लाइव परचम उतर चुका है और सब लोग जाने की तैयारियां करेंगे. नुमाइश बंद होने का टाइम हो गया है और हम भी जनाब घर के लिए निकल चुके हैं अब, और इंशाल्लाह अगली वीडियो आपको जल्दी दिखाएंगे. और सबको अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा.